नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आइए हम और आप सबसे पहले हुजूर नबी करीम ताजदार मदीना रहमत आलम नूर मुजस्सिम आक़ाए नामेदार मदनी ताजदार रूही फ़िदा जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दरूद शरीफ का नजराना पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा बि अन तुसल्ली अलैहि सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। रजब के महीने में 26वीं रात 27वां दिन, 26वीं रात को मेराज की रात कहा जाता है। मैं आपको बताऊं दोस्तों, एक मसला मेरे जहन में था। जब रसूल की मेराज का जिक्र उलमाए कराम करते थे तो मैं सोचती थी कि आखिर इसमें रसूल की मेराज क्या है। उलमाए कराम जिक्र करते थे कि मेराज का सफ़र मक्के से शुरू करते थे, उसके बाद मदीना होते हुए आपको बैतुल मुक़द्दस ले गए और वहाँ पर अनबिया की इमामत करा दी और फिर वहाँ से उठाया मेरे सरकार को। जिक्र कर रहे हैं, ये बताते जा रहे हैं, ये पहला आसमान, ये दूसरा आसमान, मेराज का जिक्र करने वाले तफसीलात और उसके फ़वाइद पेश करते चले जा रहे हैं। और मैं सोच रही हूँ इसमें कौन सी मेराज की बात है। अगर मेरे रसूल मक्के से सफ़र को निकले, ये रसूल की मेराज नहीं। मदीना पहुँचा, ये रसूल की मेराज नहीं। बैतुल मुक़द्दस पहुँचा, ये रसूल की मेराज नहीं। रसूल ने अगर इमामत फरमाई अनबिया की, ये कोई मेराज की बात तो नहीं। आसमान पर गए, ये कोई मेराज की बात नहीं। आसमान पर जाना, ये रसूल की मेराज नहीं। अर्श पर जाना, ये रसूल की मेराज नहीं। जन्नत में जाना, मेरे आका की मेराज नहीं। जहन्नुम का मुशाहदा फरमाना, ये रसूल की मेराज नहीं। सिदरतुल मुंतहा पर जाना, ये रसूल की मेराज नहीं। मैं कैसे मेराज मान लूँ? मेराज जानते हो किसे कहते हैं? मेराज तो कहते हैं कि अपने मुकाम से कोई बुलंद हो जाए, जो उसका वाकई मुकाम हो उससे कोई बुलंद हो जाए तो उसे उसकी मेराज कही जाएगी। इसीलिए आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नमाज मेराजुल मोमिनीन है, कि नमाज इंसान को बुलंद करती है। इसीलिए तो मैं सोच रही थी कि अर्श पर जाना रसूल की मेराज नहीं, वो खाक के ज़र्रे जो रसूल के जिस्म मुबारक से लगे हुए हैं वो अर्श से भी अफजल हैं और काबे से भी अफजल हैं। तो जिस्म मुबारक से लगे हुए खाक के ज़र्रे जिस अर्श से अफजल हों, उस अर्श पर आपका पहुँचना, क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज होगी? रसूल के ग़ुलाम जन्नत में रहेंगे तो क्या रसूल जन्नत में जाएंगे तो रसूल की मेराज होगी। आसमानों के ऊपर जो फरिश्ते हैं वो सब ग़ुलाम हैं जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, वहाँ तो ग़ुलाम रहते हैं। ये चले जाएंगे तो ये कोई मेराज की बात नहीं होगी कि नहीं, ये रसूल की मेराज नहीं है। रसूल अगर मदीने गए तो ये मदीने की मेराज, रसूल अगर बैतुल मुक़द्दस गए तो ये बैतुल मुक़द्दस की मेराज, रसूल अगर आसमान पर गए तो ये आसमान की मेराज, रसूल अगर अर्श पर गए तो ये अर्श की मेराज, रसूल अगर जन्नत में गए तो ये जन्नत की मेराज है। ये मेराज की रात है, रसूल की मेराज नहीं, कायनात की मेराज है। सारी दुनिया की मेराज हो रही है। ज़र्रे ज़र्रे को रसूल करीम अपने मुबारक ख़त्मों से मेराज दे रहे हैं, सबको उरूज बख्श रहे हैं, सबको इर्तिक़ा की मंजिलों से हम आगोश कर रहे हैं। अब आप ही गौर कीजिए कि आखिर इसमें रसूल की मेराज क्या हुई? संभल कर जवाब देना, इसलिए कि सरकार अरबी की तारीफ़ करने में बहुत एहतियात बरतनी पड़ती है। एहतियात की बात का अंदाज़ा इसे लगाइए कि अक्सर तारीफ़ करने वाले लोग मुबालग़े से काम लेते हैं और ये मुबालग़ा जायज़ भी है। यानी किसी की आप तारीफ़ करें कुछ बढ़ा के, किसी ने महबूब की तारीफ़ की, चेहरे की तशबीह चाँद से दे दिया, किसी ने पसीने की तशबीह गुलाब की महक से दे दी, तो इस तरह से मुबालग़ा शेर व शायरी में भी जायज़ है। कुछ खूबियाँ हो और जब उसे आप बयान कर रहे हों
تو اس میں تھوڑا سا بڑا کر کے بیان کرے، مگر میں آپ کو بتاؤں دوستو، رسول کی ذات ایسی ذات ہے کہ رسول کے صفات و کمالات کا جب ذکر ہو تو وہاں مبالغہ کرنا جائز نہیں۔ مگر میں اور بھی گہرائی میں اتری، اور گہرائی میں اترتے اترتے اس منزل تک پہنچی کہ میرے ضمیر نے آواز دی کہ رسول وہ رسول ہیں کہ جن کے کمالات میں اگر تم مبالغہ کرو گے تو کفر ہو جائے گا۔ دیکھو، ساری دنیا کے اہل و کمال کے کمال کو بیان کرو اور تھوڑا مبالغہ کر دو تو یہ جائز ہے، بالکل جائز ہے۔ کسی بھی نبی کی تعریف کرو اور کوئی ایسی خاص بات پیش کرنا ہو کہ تھوڑی سی بات آگے بڑھتی ہوئی نظر آئے، بالکل جائز ہے۔ کسی بھی خوبیوں والی کی تعریف کرو، تھوڑا سا آگے بڑھا کے مثال دے دو، بالکل جائز ہے۔ مگر میرے رسول کی تعریف کے اندر اگر تم مبالغہ کرو گے تو کفر۔ رسول کی تعریف میں تم مبالغہ نہیں کر سکتی، اس لیے کہ رسول کی جو تم تعریف کرو گے اور جتنی تعریف کرو گے وہ مبالغہ نہیں بنے گا، وہ تو حقیقت سے بھی کچھ نیچے ہے۔ بات تو خدا کے بعد جو کہو گے وہ حقیقت بنے گی، مبالغہ نہیں بنے گا۔ اب مبالغے کی صرف یہی ایک صورت ہے کہ مصطفیٰ کو کبریا کہہ دو اور یہ یقیناً کفر ہے۔ ممکن کو واجب کہہ دو، یہ کفر نہیں تو اور کیا ہے۔ عطائی والے کو ذاتی بتا دو، یہ کفر نہیں تو اور کیا ہے۔ اس لیے کہ رسول کمالات کی اس منزل پر ہیں کہ آگے اب بڑھانے کی گنجائش ہی نہیں ہے۔ تو ایسے رسول کی معراج کیا ہوگی؟ تو کیا یہ رسول کی معراج ہے؟ نہیں، اس مقام کی معراج ہے جس سے میرے رسول نے اپنے خدم ناز سے نوازا۔ عقل نے آواز دی کہ یہاں کہاں چکر لگا رہے ہو، یہ کائنات میں گھومنا، یہ کائنات کی سیر کرنا۔ قرآن نے کب کہا ہے کہ یہ رسول کی معراج ہے؟ قرآن تو کہتا ہے کہ یہ رسول کی سیر ہے۔ سبحان الذی اسریٰ، پاک ہے وہ ذات جس نے سیر کرائی اپنے بندے کو، جو لے گیا اپنے بندے کو۔ یہ تھوڑی ہی کہا ہے کہ جس نے معراج کرائی، تو یہ سیر بندے کی ہے اور معراج کائنات کی ہے۔ تو یہ سیر بندے کی ہے اور معراج کائنات کی ہے۔ اب سیر کی حقیقت بھی سمجھ لیجئے۔ سیر کہتے ہیں ٹہلنے کو، ایسا ٹہلنا جو طبیعت کو بوجھل نہ بنا دے۔ اسی لیے وہاں تک کا سفر سیر و تفریح کے دائرے میں آتا ہے جہاں کا جانا اور آنا آسان ہو، تھکاوٹ اور گرانی طبیعت کا باعث نہ ہو۔ تو اب جس کو معراج کہا جا رہا ہے تو رسول کریم کی ایک معمولی سیر ہے۔ تو اب رسول کی معراج کیا ہے؟ دوستو، رسول کی معراج یہ ہے تو جب سرکار اس مقام پر پہنچے تو ایک تو ان کا انتخاب مکانی تھا اور دوسرا ان کا قرابت کا انتقال تھا، روحانی سفر تھا۔ دونوں میں عظیم فرق ہے۔ میرے رسول نے صرف مکافی سفر نہیں کیا بلکہ صفات عالیہ کی بھی سیر شروع کی۔ اب دیکھو رسول کی معراج کہاں سے ہو رہی ہے۔ میرے رسول نے صفات عالیہ کی سیر شروع کی۔ صفات عالیہ کی سیر کا کیا مطلب ہے؟ کبھی صفت الرحیم سے گزر رہے ہیں، کبھی صفت الغفور سے گزر رہے ہیں، کبھی صفت القادر سے گزر رہے ہیں، کبھی صفت العالم سے گزر رہے ہیں، کبھی صفت المختار سے گزر رہے ہیں۔ ہر صفت سے گزر رہے ہیں، اور جس صفت سے گزر رہے وہ کمالات لے کر اترے۔ صفت الکریم سے گزرے تو کریم بن گئے، صفت الرحیم سے گزرے تو رحیم بن گئے، صفت القادر سے گزرے تو قادر بن گئے، صفت المختار سے گزرے تو مختار بن گئے۔ تو وہ صفات عالیہ کی سیر کر رہے ہیں اور کمالات عالیہ کے مظہر بن رہے ہیں۔ دیکھا آپ نے، یہ ہے میرے رسول کی حقیقی معراج، جس نے مؤثر و متاثر کی قدرت و صلاحیت سے حجاب اٹھا دیے، الغرض قریب کر کے بھیجا۔ کیا مصلحت اس کی طرف میں نے اشارہ کر دیا۔ اب ہمارے سمجھنے کے لیے ایک چیز یہ رہ گئی کہ دیکھو، ہر ایک کو اپنی منزل پر رکھو۔ خدا وہ ہے جو بھیجنے والا ہے، رسول وہ ہے جو مرسل ہیں، اور عالمین وہ ہے جو مرسل علیہم ہیں۔ تو نہ اس رسول کو خدا سے ملا کر دیکھنا اور نہ اس رسول کو عالمین میں رکھ کے دیکھنا۔ اگر تم دیکھو گے تو سمجھ نہ پاؤ گے بھیجنے والا کون ہے اور کس کو بھیجا ہے
اور کدھر بھیجا ہے، اس جگہ پر یہ بات بھی قابل غور ہے۔ میں اپنے بیان کو مختصر کر رہی ہوں اور انشاءاللہ آئندہ بیان میں پوری تفسیر آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گی۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم کما تحب و ترضی ان تصلی علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ۔